یہ دن قربانی چاہتا ہے اور قربانیاں کبھی رائے گا نہیں جاتی. ایک عورت کی اس قربانی کو اللہ رب العزت نے رہتی دنیا کے لیے یاد رکھا, جس عورت کو کسی نے نہیں دیکھا جو ایک چھوٹے سے بچے کے ساتھ ایک بے آباد, مطلب کوئی آبادی نہیں اور جہاں کچھ اگتا نہیں, اس شہر میں گئی تھی اور اللہ نے اس کے شوہر نبی ابراہیم کو حکم دیا تھا لے جا کر چھوڑ دو. اس عورت کی قربانی کو اللہ نے ضائع کا یاد رکھا. جب بھی حاجی اور عمرہ کرنے والا صحیح کرتا ہے تو وہ حاجرہ کی اس عمل کو یاد کرتا ہے جو اس نے کیا تھا. تو اللہ قربانیوں کو رائے گا نہ دنیا میں کرتا ہے, نہ اللہ قربانیوں کو رائے گا آخرت میں کرے گا, لیکن یہ دین قربانی چاہتا ہے. آزمائش مومن پر آتی ہے, مومن کو ان آزمائشوں پہ صبر کرنا چاہیے اور اللہ رب العزت سے بدلہ طلب کرنا چاہیے. وہ صبر کے واقعات بہت بڑے تھے. آج اللہ نے ہمیں ایک نعمت دی امن و امان کی, بس اس کا فائدہ اٹھائیے. فرائض, موقعدہ, سنن, نوافل, دعوت اسلام لوگوں تک پہنچانا, اصلاح معاشرہ, خدمت خلق, میدان کھلے ہیں, حکومت اجازت دے رہی ہے آپ کو عادت ہی اپنے دین پر چلنے کی, اس کو پھیلانے کی, اس پر عمل کرنے کی. یاد رکھیے, پھر کیوں ہم پیچھے رہ رہے ہیں, کیوں ہم میں وہ جذبے نہیں جاگ رہے ہیں, کیا